اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ کے موبائل کی بیک کی کام نہیں کرتی تو اس کے لیے آپ کو پلے اسٹور سے ایک ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، پھر آپ کی بیک کی اسی سے کام کرے گی۔ تو فرینڈ یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے بیک کی بٹن، یہ ہو گیا، یہ پہلے ہی آ گیا۔ اس کے بعد فرینڈ یہ دیکھیے، ایک دو تین پہ ہے، جو یہ نمبر تین پہ ہے، اس کو آپ نے کرنا ہے کلک۔ کلک کرنے کے بعد فرینڈ یہ صرف ایک ایم بی کی ہے، اس کو آپ نے کرنا ہے انسٹال۔ جیسے ہی فرینڈ یہ انسٹال، یہ بھی میں نے ایکسیپٹ کیا تو یہ بھی انسٹال ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو فرینڈ اس کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کے بیک کی ہوم وغیرہ سب کچھ کام کرے گا صرف اس ایپ سے، اور یہ بھی انسٹال ہو رہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں، اب یہ ہو گیا، اس کو کرتے ہیں اوپن۔ اوپن کرنے کے بعد فرینڈ اس کو آپ نے یہاں سے کوئی سیٹنگس کرنی ہے بس۔ اگر آپ اس کو لانا چاہتے ہیں بیک کے ہوم پہ، بیک بٹن لیفٹ، نیو آئیکن، باٹم رائٹ، ٹاپ لیفٹ، باٹم میں لانا چاہتے ہیں، سائز تھوڑا ہم کر دیں گے، یہ سائز اس کا، یہ سائز ہم اتنا کر دیتے ہیں۔ اب اس کی جو بلیک والے کی ہے، اس کی یہ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد فرینڈ ہم یہاں پہ باٹم پہ کلک کرتے ہیں۔ باٹم پہ کلک کرنے کے بعد سیٹنگ میں جانے، آپ نے سیٹنگ میں جانے کے بعد سنگل ٹاپ موڈ، یہ آپ نے اس کو کر دینا ہے ایکسیس، یہ ایکسیس ہو گیا اور ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد اس کو آپ نے آن کرنا ہے، یہ آن ہو گئی فرینڈ، یہ دیکھیے جیسے ہی ہم نے اس کو آن کیا ہے، یہ ہماری بیک کی آ گئی ہے نیچے، یہ فرینڈ دیکھیے، یہ اب ہماری اسی سے ہوگا بیک کی سب کچھ۔ یہ اب میں اوپن کیا ہے، یہ بیک آ گیا، یہ بیک آ گیا۔ تو یہ فرینڈ یہ دیکھیے، تو فرینڈ اسی سے آپ نے اس کو بیک کی پہ لے کے جانا ہے، سب کچھ آپ کا اسی سے ہو جائے گا۔ تو جن کی بھی بیک کی کام نہیں کرتی تو وہ پلے اسٹور سے یہ والی ایپ انسٹال کر لیں، سافٹ کی ہوم بیک، یہ والی کی انسٹال کرتے ہیں تو آپ کا بیک ہوم وغیرہ سب کچھ کام کرنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اینڈ مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہم کو ضرور سپورٹ کریں۔ تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں دیجیے اجازت، پھر ہوگی بات اگلی ویڈیو میں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، تو فرینڈ تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ۔